لوگوں صحابہ مسئلہ دل کا ہے، دل کا، دل بند تو ہر چیز بند ہے، صحابہ ہمارے دل میں دھڑکتے ہیں، صحابہ ہمارا وجود ہے، صحابہ ہماری روح ہے، صحابہ ہماری عزت ہے، صحابہ ہماری عصمت ہے، صحابہ ہماری پہچان ہے، صحابہ ہمارا خاندان ہے، صحابہ ہماری عزت ہے، صحابہ ہمارا قبلہ ہے، صحابہ ہماری آرزو ہے، صحابہ ہماری خواہش ہے، صحابہ ہماری تمنا ہے، صحابہ ہمارا دل ہے، دل ہے۔